بسم اللہ الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ کی توفیق سے جی آج ہم لوگ 27واں پارہ آج تراویح میں کور کر رہے ہیں، اور میرا یہ بہت پسندیدہ جز ہے قرآن مجید کا۔ ویسے تو پورا قرآن ہی بہت زبردست ہے اور بہت ہی عالی شان ہے، لیکن میری کچھ ہر بندے کی اپنی اپنی ذاتی بھی کوئی افیلیشنز ہوتی ہیں، ذاتی بھی کوئی پسند ہوتی ہے۔ تو اس سورہ اس جز کے اندر سورہ نجم بھی ہے، سورہ قمر بھی ہے، سورہ رحمان بھی ہے، سورہ واقعہ بھی ہے، اور یہ ساری ہی ایسی ہیں جو مجھے پرسنلی بہت کنیکٹ کرتا ہوں جن کے ساتھ میں۔ تو الحمدللہ آج جو میں آئی واز اسپوائلڈ فار چوائس، سورہ حدید بھی اسی کے اندر موجود ہے، وہ بھی بہت ہی پسندیدہ سورہ ہے۔ تو آئی واز اسپوائلڈ فار چوائس کہ میں کون سا پورشن آپ کے سامنے کور کروں، تو انشاءاللہ میں آؤں گا تو سورہ رحمان پہ ہی، لیکن اس سے پہلے میں سورہ واقعہ کے کچھ پارٹس آپ کے سامنے پیش کروں گا جسٹ ایز اے بریف سمری۔ سورہ واقعہ ایک ایسی سورہ کہ اگر کسی بندے نے قیامت کا منظر دیکھنا ہے تو وہ سورہ واقعہ کو پڑھ لے، اور آپ کو پتہ چل جائے گا کہ یعنی انسان کو جھنجھوڑ کے رکھ دیتی ہے کہ اصل میں ہمارے ساتھ ہونے کیا والا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ میں تین گروہوں کا تذکرہ کیا ہے، جیسے کہ ہم لوگوں نے پہلے سورہ زمر میں پڑھا تھا نا کہ قیامت والے دن لوگ جو ہیں وہ زمرہ کر کے آئیں گے، یعنی جنت میں، اور وہ یعنی گروپس میں آئیں گے، ٹولیوں میں آئیں گے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ سورہ واقعہ میں تین گروہوں کا ذکر کر رہے ہیں، ایک ہے السابقون، السابقون وہ لوگ جو آپ کہہ لیں کہ سب سے وی آئی پی والے لوگ ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، ان کو میں ابھی آسان الفاظ میں وی آئی پی کہہ رہا ہوں، آگے جا کے میں بتاتا ہوں یہ اصل میں کون لوگ ہیں۔ پھر اصحاب الیمین ہیں اور اصحاب الشمال ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان تینوں گروہوں کے بارے میں، یعنی السابقون، السابقون یہ وہ لوگ ہیں جن کو ہم آسانی یعنی آسان الفاظ میں کہہ سکتے ہیں جو انیشیٹو ٹیکرز ہوتے ہیں، یعنی کسی بھی معاشرے کے اندر چاہے وہ الاولون میں سے ہوں یا آخرون میں سے ہوں، یعنی جو مہاجرین اور انسان میں سے بھی جو سابقون تھے، وہ لوگ جو سبقت لے جانے والے ہیں، یعنی کہ اچھے کام تو سارے کر رہے ہیں لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر انیشیٹو ٹیکرز ہوتے ہیں، جو بارش کے پہلے قطرے بنتے ہیں اور کوئی خیر کا کام سٹارٹ کرتے ہیں، اور پھر باقی عوام جو ہے وہ ان کو دیکھا دیکھی ان کے پیچھے چل پڑتی ہے۔ تو یہ جس طرح وہ بچپن میں ہم کہانی پڑھتے تھے دا پائٹ پائپر آف ہیملن، وہ پائٹ پائپر جو ہے نا وہ پائپ بچاتا تھا اور سارے چوہے اس کے پیچھے لگ جاتے تھے، تو وہ بیسکلی ایک لیڈر تھا۔ تو بیسکلی جو سابقون ہیں یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کچھ نہ کچھ انیشیٹو لیتے ہیں، وہ اس انتظار میں نہیں ہوتے کہ بھائی حکومت ابھی کچھ کرے گی تو پھر دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، تو وہ کچھ کرے گا تو پھر ہم آگے دیکھتے ہیں، ایسا کچھ ہوگا تو پھر ہم موڈ بنائیں گے، نہیں، وہ موڈ اپنا خود ہی بنا لیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں بھائی اور کوئی نہیں کر رہا، چلو ہم کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہمارے ایفرٹس کا اجر دے گا نا۔ تو سابقون جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک المقربون، یہ اللہ کے بہت ہی قریب لوگ ہوتے ہیں، اللہ کے بڑے ہی پیارے لوگ ہوتے ہیں جو کسی بھی معاشرے کے اندر انیشیٹو ٹیکرز ہوتے ہیں، نمبر ون۔ پھر آپ کے سامنے آتا ہے اصحاب الیمین اور اصحاب الشمال، وہ جو رائٹ ہینڈ پہ اور وہ جو لیفٹ ہینڈ پہ۔ جو رائٹ ہینڈ والے ہیں یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نیکیوں میں کثرت کی، نیکیوں میں اضافہ کیا، بہت زیادہ ایفرٹ کیا نیکیوں کی طرف سے، اب یہ بھی بہت اچھے لوگ ہیں، ان کے لیے بھی جنت ہے، ان کے لیے بھی باغات ہیں، ان کے لیے بھی خوشبوئیں ہیں، ان کے لیے بھی پھول ہیں، ان کے لیے بھی لائف بہت اچھی ہے، لیکن سابقون ان سے ایک ڈگری اوپر ہیں۔ اور جو اصحاب الشمال ہیں، اللہ معاف کرے، یہ وہ لوگ ہیں جو گناہوں میں زیادہ تھے، اللہ کی نافرمانیوں میں زیادہ تھے، جو غفلت کا شکار ہو گئے، جو اللہ کے دین سے دور ہو گئے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ واقعہ کے اندر ان تین گروہوں کا تذکرہ فرمایا، اور پھر قیامت کے احوال ہمارے سامنے پیش کیے کہ اگر آپ اپنے آپ کو صحیح معنوں میں اس چیز کے ساتھ کنیکٹ کرنا چاہتے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں حق الیقین، یعنی یہ وہ چیز ہے جو آ کر رہے گی، یعنی قیامت کا دن آ کر رہے گا، اور جب انسان کی روح نکالی جا رہی ہوگی نا تو وہ جو فرشتے ہیں وہ آ جائیں گے اور وہ کہیں گے کہ چلو بھائی تمہاری باری آ گئی، اب یہاں سے نکلو۔ اور کتنے ایسے ویڈیوز ہیں آپ دیکھیں گے کہ جس میں انسان فوت ہونے کا منظر جو ہوتا ہے نا کسی انسان کا، بہت سارے ویڈیوز آپ کو یوٹیوب پہ مل جائیں گے کہ انسان کو موت آ رہی ہے اور انسان کی آنکھیں جو ہے نا ایسے کھل جاتی ہیں، اور میں آپ کو بتاؤں کہ وہ وقت ہوتا ہے جب انسان نے فرشتے کو دیکھا ہوتا ہے، اور یہ چونکہ غیب، عالم غیب کی بات ہے، تو ان کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں، اور پھر ہمیں ان کی آنکھوں کو ایسے بند کرنا پڑتا ہے کہ بھائی یہ کیا، کیونکہ انہوں نے پہلی دفعہ فرشتہ دیکھا ہوتا ہے، یعنی جس ٹائم پہ اس کی روح نکل رہی ہوتی ہے نا اس ٹائم پہ انہوں نے پہلی دفعہ، اور کوئی عام فرشتہ نہیں، ملک الموت کو دیکھا ہوتا ہے، اور اس کے دائیں بائیں سارے فرشتے ہوتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں چلو بھائی نکلو، یا تو شرافت سے نکلاؤ، پیار محبت سے نکلاؤ، اگر اچھی روح ہوگی تو آرام سے نکل آتی ہے، اور اگر اچھی روح نہیں ہے تو اس کو چیر پھاڑ کے اندر سے نکالا جاتا ہے۔ تو یہ غیب کے معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ واقعہ میں ان کا بھی تذکرہ فرماتے ہیں کہ یہ حق الیقین ہے،
یعنی ایک ہوتا ہے عین الیقین، علم الیقین، اور پھر حق الیقین. علم الیقین وہ ہوتا ہے کہ کسی نے آپ کو بتا دیا، انفارم کر دیا. مثال کے طور پہ اگر آپ سے میں کہتا ہوں کہ بھئی مرگلہ کی پہاڑیوں میں آگ لگی ہوئی ہے، یہ میں آپ کو علم دے رہا ہوں، تو آپ نے دیکھی نہیں، لیکن میں ابھی یہاں پہ اناؤنسمنٹ کرتا ہوں کہ جی بڑے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ جی مرگلہ کی پہاڑیوں میں آگ لگی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. آپ کہتے ہیں چلو جی آمین، لیکن ابھی آپ کو یقین نہیں ہوا کیونکہ میں نے کہا ہے ہو سکتا ہے میری خبر غلط ہو، ہو سکتا ہے مجھے غلطی لگ گئی ہو، آگ نہ لگی ہو. عین الیقین کب ہوگا؟ جب آپ یہاں سے باہر نکلتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ مرگلہ کی پہاڑی پہ واقعی میں آگ لگی ہوئی. یہ کیا ہو گیا؟ عین الیقین ہو گیا. تو علم الیقین اس کے اوپر، عین الیقین آنکھ سے دیکھ لیا آپ نے. حق الیقین کب ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے کہ ابھی، کیونکہ دیکھیں دور سے بھی کبھی کبھار کوئی چیز نظر آتی ہے لیکن وہ حقیقت نہیں ہوتی، جس کو مراج کہتے ہیں نا. جب انسان کبھی اوپن روڈ پہ گاڑی میں جا رہا ہو تو ایسا لگتا ہے ہائی وے کے اوپر دور نا پانی پڑا ہوا ہے، لیکن جب آپ قریب جاتے ہیں تو پانی نہیں ہوتا. یہ کیا ہوتا ہے؟ نظر کا دھوکہ ہوتا ہے. تو انسان کو نظر کا دھوکہ بھی تو ہو سکتا ہے، اس کو لگتا ہو کہ نہیں عین الیقین ہوا ہے مجھے، میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے، لیکن صورتحال کچھ اور ہو سکتی ہے. اسی طرح سے انسان کو دور سے کوئی چیز ایسی نظر آتی ہے تو لگتا ہے کہ کوئی انسان ہے، پاس جا کے دیکھتا ہے تو وہ جو فصلوں میں اسکیئر کرو لگایا ہوتا ہے جو نا کوے بھگانے کے لیے، تو وہ تھا، لیکن آپ کو دور سے لگا کہ کوئی فصل میں انسان کھڑا ہوا تھا لیکن انسان تو نہیں تھا. تو عین الیقین جو ہے یہ یقین ہوتا ہے، لیکن اس میں بھی غلطی کی گنجائش ہوتی ہے. حق الیقین کیا ہوگا؟ آپ گاڑی لے کے مرگلہ چلے جائیں، مرگلہ چلے جائیں اور آگ کے پاس سے گزریں اور آپ کو آگ کی تپش محسوس ہو، تو آپ کہیں مجھے علم الیقین بھی ہوا تھا جب بات ہوئی تھی، میں نے بات کو مان لیا تھا، لیکن پھر عین الیقین ہوا جب میں بلڈنگ سے باہر نکلا اور جب میں وہاں سے ڈرائیو کرتا ہوا پاس سے گزرا تو حق الیقین ہو گیا، اب مجھے کوئی شک نہیں ہے. اب جب آپ کسی کو بتائیں گے نا کہ مرگلہ میں آگ لگی ہوئی ہے، وہ جس یقین سے آپ بات کریں گے نا وہ ایک اور ہی لیول ہوگا. سنی سنائی بات کے اوپر انسان تھوڑا بہت ڈگمگا سکتا ہے کہ بھائی ہاں میں نے سنا ہے، پتہ نہیں ہے، واللہ عالم یہ بات سچ ہے یا نہیں ہے. تو اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ جو قیامت کا دن ہے نا، اس کے بارے میں تمہیں حق الیقین ہو جائے گا، کوئی شک تمہیں نہیں رہے گا کہ یہ ہو کے رہے گا دن. فرشتہ تمہاری بھی روح نکالے گا، تمہیں بھی اللہ کے پاس لے جایا جائے گا، تمہارا بھی حساب کتاب ہوگا، تمہیں بھی پل صراط سے گزرنا ہوگا، وہ سارے مناظر تمہیں بھی دیکھنے پڑیں گے، یہ ہو کرے گا. اتنا یقین ہونا چاہیے آپ کو جس طرح آپ کو اس وقت یہ یقین ہے کہ میں آپ کے سامنے بیٹھا آپ کو یہ بات بتا رہا ہوں، اتنا یقین ہونا چاہیے قیامت والے دن پہ. تو سورہ واقعہ جو ہے، اگر آپ اپنے آپ کو واقعی میں اس لیول پہ لے جانا چاہتے ہیں تو سورہ واقعہ جو ہے پڑھنا اور سمجھنا اور غور کرنا یہ ہمارے لیے بڑا اہم ہو جائے گا. اب آتے ہیں جی سورہ رحمان کی طرف، جس کا مزاج بالکل مختلف ہے. اور سورہ رحمان جو ہے اس کی دو خصوصیات میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں، ورنہ تو ویسے سورہ رحمان کے اندر جتنے موتی چھپے ہوئے ہیں وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، لیکن دو یونیک چیزیں میں آپ کو سورہ رحمان کے بارے میں بتاتا ہوں جو کسی اور سورہ میں نہیں ہے. نمبر ون، وہ جو آیت ہے فبئی آلاء ربکما تکذبان، یہ جس طرح سورہ رحمان میں بار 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 ریپیٹیشن میں آ رہی ہے، یہ کسی اور سورہ کا نہ تو سٹائل ہے اور نہ ہی یہ آیت اس طرح سے آئی ہے. دوسری چیز جو سورہ رحمان کے بارے میں بڑی یونیک ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات میں سے جو ذوالجلالی والاکرام ہے، یہ پورے قرآن میں دو دفعہ ہی آیا ہے اور دو دفعہ سورہ رحمان میں ہی آیا ہے. کلو من علیہ فان و یبقا وجہ ربک ذوالجلالی والاکرام، تو یہ دو دفعہ سورہ رحمان میں آیا، پورے قرآن میں یہ دو اکرنسز ہیں. اچھا، ان کا آپس میں بھی ایک تعلق ہے. فبئی آلاء ربکما تکذبان، اس کا جو آسان اردو ترجمہ لکھا ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ جی تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو جو آلہ ہے لفظ آلہ، فبئی آلاء ربکما تکذبان، تو آلہ کا ترجمہ لکھا ہوتا ہے نعمتیں. انگلش میں اگر آپ دیکھیں گے تو لکھا ہوگا وچ آف دا فیورز آف یور لارڈ ول یو ڈینائی، تو فیور ہو گیا، فیور ایک جگہ پہ فیور کہا جا رہا ہے، ایک جگہ پہ اس کو نعمتیں کہا جا رہا ہے. تو اصل میں اس کا معنی اس سے بہت ڈیپ ہے، اور مولانا حمید الدین فراہی جو ہیں وہ بھی، اور اس کے بعد مولانا مودودی نے بھی اس اوپینین کو لیا کہ یہ جو فبئی آلاء ربکما تکذبان جو بار بار اس کی تکرار ہو رہی ہے، ہر دفعہ جب یہ آتا ہے تو اس کا معنی تھوڑا سا مختلف ہو جاتا ہے. یعنی مثال کے طور پہ یہ آلہ کا جو لفظ ہے یہ کن کن معنوں میں آتا ہے، کہ کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے، تم اللہ تعالیٰ کی کس طاقت کو جھٹلاؤ گے، تم اللہ تعالیٰ کی کس قدرت کو جھٹلاؤ گے، تم اللہ تعالیٰ کے کون سے کرشموں کو جھٹلاؤ گے، یعنی کب تک تم اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو جھٹلاؤ گے. یعنی یہ سارے معنی اور مفہوم جو ہیں یہ لفظ آلہ میں پائے جاتے ہیں. کیونکہ اگر آپ دیکھیں یہاں پہ ایک آیت ہے جہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یعنی ویسے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نا کہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، یہ تو ظاہری بات ہے اللہ تعالیٰ نعمتوں کا ذکر کر رہے ہیں، لیکن پھر یہ دیکھیں ذرا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہاذہ جہنم، یہی ہے جہنم، التی یکذب بہا المجرمون یطوفون بینہا وبین حمیم آن فبئی آلاء ربکما تکذبان.
اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہی تو ہے جہنم جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے، یعنی وہ جس کو ظالم جو ہے لوگ جھٹلایا کرتے تھے، اور یہ کیا ہوگا، یہ لوگ گھوما پھرا کرتے تھے، اس کے بیچ میں گھومے پھریں گے، اور ان کے لیے حمیم ہوگا اور آن یعنی کہ گرم کھولتا ہوا پانی ان کے لیے ہوگا۔ تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے فبئی آلائے ربکما تکذبان، یعنی تم کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ یہ اللہ تعالیٰ جہنم کے عذاب کی بات کر رہے ہیں، عذاب جہنم یہ بات ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی طاقت کو تم کیسے جھٹلاؤ گے، اللہ تعالیٰ کے ٹوٹل کنٹرول کو تم کیسے جھٹلاؤ گے۔ یعنی یہاں پہ معنی جو ہے نا یہ اس معنی میں آ رہا ہے۔ تو اللہ رب العزت کی جتنی بھی شان و شوکت اور بڑائی اور کبریائی جو ہے نا وہ اس سورہ کے اندر چھپی ہوئی ہے، پوشیدہ ہے۔ تو ہر آیت کو جب آپ پڑھتے ہیں اور پھر آپ دیکھتے ہیں فبئی آلائے ربکما تکذبان، تو اس کا معنی تھوڑا سا بدل جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طاقت اور قدرت اور اللہ کی کبریائی بڑائی اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اس کے اندر آ جاتی ہیں۔ تو یہ دو چیزیں جو ہیں، اور پھر یہ جو ذل جلالی والی کرام ہے، میں نے کہا نا یہ پوری قرآن میں کہیں نہیں ہے، صرف اسی جگہ پہ سورہ رحمان میں۔ یعنی جو لوگ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو اور طاقت کو اور قوت کو اور قدرت کو نہیں جھٹلاتے تھے، ان کے لیے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ذل اکرام ہے، اللہ ان کے ساتھ کرم کا معاملہ کرے گا، اور جو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو جھٹلایا کرتے تھے ان کے لیے اللہ تعالیٰ ذل جلال ہے، ذل جلال والاکرام۔ یعنی اللہ تعالیٰ کے یہ دو، یعنی ایسا کہ اللہ تعالیٰ جلال والا بھی ہے، اللہ کی مائٹ ہے، اللہ کی پاور ہے، اللہ کی اتھارٹی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ کرم کرنے والا ہے، اکرام کرنے والا ہے، آپ کی زبردست ہاسپٹیلٹی کرے گا اللہ تعالیٰ جنت میں۔ تو یہ دونوں اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات ہیں، اور یہاں سورہ رحمان میں جہاں پہ ذکر ہو رہا ہے کنٹینیوسلی کنٹراسٹ کیا جا رہا ہے نعمتوں کا بھی اور اللہ تعالیٰ کے جلال کا بھی، اللہ تعالیٰ کی قدرت کا بھی، وہاں پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ جو ہیں اللہ تعالیٰ ذوال جلال بھی ہیں اور ذوال اکرام بھی ہیں۔ اب اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ذوال جلال ہوں گے یا ذوال اکرام ہوں گے، اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے، اس کا فیصلہ آپ کریں گے کہ بھئی آپ کس موڈ میں، آپ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں سمعنا واطعنا، آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، آپ شکر گزار بندے بنتے ہیں، تو زبردست بات ہے۔ اگر آپ ناشکرے ہوتے ہیں اور منہ پھیر لیتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا بھی انجام اسی سورہ میں بیان فرما دیا۔ اب یہاں پہ سورہ رحمان جو ہے، کچھ پارٹس کا آج کور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس سورہ کا آغاز کرتے ہیں الرحمن سے، الرحمن فل سٹاپ، یعنی قرآن مجید کی جو ہر آیت ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کی طرف ایک نشانی ہے، اسی لیے تو اس کو آیت کہتے ہیں۔ ہر آیت جو ہے یہ غور طلب ہے، ہر آیت جو ہے اس کے اندر ایک سمندر چھپا ہوا ہے، اور انسان اس کے اندر غوطہ زن ہو جائے اور انویسٹیگیٹ کرے کہ یہ الفاظ کیوں چنے اللہ تعالیٰ نے۔ تو اللہ تعالیٰ الرحمن نہ کہتے، الرحیم کہہ دیتے، الجبار کہہ دیتے، القہار کہہ دیتے، الودود کہہ دیتے، کیوں الرحمن کیوں کا، اور الرحمن کہہ کے فل سٹاپ۔ بس اب الرحمن کو سوچو کہ الرحمن کون ہے، یعنی الرحمن اور الرحیم دونوں رحمہ سے نکلے نا، دونوں کا معنی بہت آپس میں ملتا جلتا ہے، لیکن رحمان وہ ہے جو سب کے اوپر سائملٹینیسلی کرم کر رہا ہوتا ہے، رحم کر رہا ہوتا ہے، خیر کا معاملہ کر رہا ہوتا ہے۔ رحیم وہ ہوتا ہے جو ایک ہی کے اوپر اگر اچھا کام کرتا ہے یا ایک کے ساتھ رحم کا معاملہ کرتا ہے تو بس ایک ہی پہ کرتا ہے۔ فار ایگزامپل اللہ تعالیٰ جو ہیں رحیم بھی ہیں، اگر میں کہوں جی میرے اوپر اللہ کا بڑا کرم ہے تو اللہ نے میرے ساتھ بہت سارے خیر کے معاملات کیے، تو یہ اللہ تعالیٰ کا رحیم ہونا ہے۔ اور لیکن اللہ کا رحمان ہونا یہ ہے کہ بیک وقت اللہ تعالیٰ تمام کائنات پر، تمام مخلوق پر، چرند پرند، حیوانات، انسان، جن، جو ہے نا ملائکہ، سب پر اللہ تعالیٰ رحم کر رہا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کے لیے خاصم خاص لفظ ہے کہ اللہ جو ہے وہ الرحمان ہے، ایٹ دی سیم ٹائم سب کے ساتھ مرسیفل ہو سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کا اتنا خاص کرم ہے انسان پر، الرحمان۔ اب یہ ایک بات ہے کہ جب آپ ایک لسٹ بناتے ہو نا، کوئی بھی لسٹ آپ کو بتائی جاتی ہے کہ جی آپ مجھے بتائیں آپ کے فیورٹ کھانے کون سے ہیں، فار ایگزامپل، تو آپ مجھے ایک لسٹ بنا کے دو گے 1 2 3۔ اگر میں کہتا ہوں جی اپنے فیورٹ کھانے لکھ دیں، اپنے فیورٹ کھانے لکھ دیں، تو میں نے یہ نہیں کہا کہ مجھے آرڈر میں لکھ کے دیں، تو آپ نے مختلف کھانے لکھ دیے، یہ بھی پسند ہے، یہ بھی پسند ہے۔ لیکن اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ مجھے پرائیورٹی وائز بتائیں کہ سب سے پہلے کون سا پسند ہے اور سب سے آخر میں کون سا، تو پھر آپ مجھے ایک لسٹ دیں گے کہ جی سب سے پہلے میں یہ پسند کرتا ہوں، پھر یہ، پھر یہ، پھر یہ۔ تو لسٹ بنانے کے دو قسم کے طریقے ہو سکتے ہیں، ایک ہوتا ہے رینڈم آرڈر، ایک ہوتا ہے پراپر آرڈر کے ساتھ۔ تو اللہ رب العزت جب یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے، تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمان ہونے کی مثالیں دے رہے ہیں آپ کو۔ سب سے بڑی مثال کیا ہے؟ الرحمن علم القرآن، یعنی سب سے بڑا اللہ نے جو کرم کیا نا ہم سب کے اوپر، وہ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں قرآن سکھا دیا، علم القرآن۔ یعنی کہ اگر ہمارے پاس قرآن نہ ہو، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں یہ سب سے بڑی رحمت اللہ کی طرف سے۔
اور خلق الانسان بعد میں، یعنی آپ کا انسان ہونا بعد میں ہے، آپ کا قرآن سیکھنا پہلے. کیونکہ انسان تو بہت سارے ہیں، انسان تو بہت سارے ہیں، لیکن قرآن کتنوں نے پڑھا سمجھا ہوا ہے یہ بہت تھوڑے ہیں. ہو سکتا ہے کہ انسان تو آ گیا لیکن انسان وہ جہنم میں چلا جائے کیونکہ وہ ہدایت پہ نہیں تھا. لیکن اگر کسی انسان کو قرآن سمجھ میں آ گیا تو سمجھے کہ وہ سب سے بڑا کرم اس پہ یہ ہوا ہے. اور یہ جو قرآن ہے، اگر یہ نہ ہوتا تو سوچیں ہم کیا ہوتے، ہم تو جانوروں کی طرح ہوتے. نہ ہم لوگوں نے شادیاں کرنی تھیں، نہ ہمیں پتہ ہوتا کہ صحیح طریقہ کیا ہوتا ہے کوئی کام کرنے کا، بس ایسے جنگلی جانوروں کی طرح زندگی گزار رہے ہوتے. نہ شریعت کے احکامات ہمیں پتہ ہوتے، نہ پتہ ہوتا حلال کیا حرام کیا، ہر چیز میں جا کے منہ مار رہے ہوتے. یعنی سوچیں اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے ہمارے اوپر کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سولائزڈ کر دیا قرآن کے ساتھ، ہمیں بتا دیے، لمٹس بتا دیے، ادھر تم نے جانا ادھر نہیں جانا، یہ تمہارے فائدے کی چیزیں یہ تمہارے نقصان کی چیزیں. اللہ رب العزت نے ہمارا کام آسان کر دیا. اچھا ایک اور چیز آپ یہاں دیکھیں کہ کسی بھی بڑی سے بڑی یونیورسٹی میں جو لوگ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، فار ایگزامپل کوئی آئی وی لیگ یونیورسٹی نا، ہارورڈ جا رہے ہیں یا یل جا رہے ہیں یا کیمبرج آکسفرڈ جا رہے ہیں، تو کوئی بندہ بھی جو بڑی ٹاپ لیول کی یونیورسٹی میں پڑھنے جاتا ہے، وہ یونیورسٹیاں اپنی عمارتوں کی وجہ سے مقبول نہیں ہوتی. ہو سکتا ہے کیمبرج سے زیادہ بہتر بلڈنگ اور کنسٹرکشن آپ کو کسی اور یونیورسٹی میں مل جائے، لیکن اس یونیورسٹی کی رینکنگ بہت لو ہوگی. کسی یونیورسٹی نے پیسہ بہت لگایا لیکن وہ لیول ہی نہیں ہے جو کیمبرج اور آکسفرڈ کا ہے، یا وہ لیول ہی نہیں ہے جو ہارورڈ کا یا یل کا یا اور ایکس وائی زیڈ یونیورسٹیز کا ہے. تو یونیورسٹیاں اپنی بلڈنگ کی وجہ سے نمبر ون پہ نہیں آتی، یونیورسٹیاں اپنے رقبے کی وجہ سے بھی نمبر ون پہ نہیں آتی کہ جی اس کا ایریا یونیورسٹی کا بہت بڑا ہے، اس وجہ سے بھی یونیورسٹی نمبر ون پہ نہیں آتی. یونیورسٹی اگر نمبر ون پوزیشن پہ آتی ہے تو وہ اس لیے آتی ہے کہ وہاں پہ اساتذہ بہت اچھے ہیں. مثال کے طور پہ یل کی مثال دیتا ہوں، یہ انگلینڈ سے ٹونی بلیئر جو ہے ان کا ایکس وزیر اعظم، وہ جا کے اپنی یعنی وزیر اعظم ہونے کے بعد یل میں پروفیسر لگ گیا. اب آپ سوچیں ذرا کہ یل کا کیلیبر کیا ہے، کہ ان کے وہاں پہ پولیٹیکل سائنس اور انٹرنیشنل ریلیشنز کون پڑھا رہا ہے؟ فارمر پرائم منسٹر آف دا برٹش امپائر، گریٹ برٹن کا پرائم منسٹر آپ کو پڑھا رہا ہے انٹرنیشنل ریلیشنز، فارن پالیسی آپ کو پڑھا رہا ہے. تو امیجن کریں یہ لوگ کیا کرتے ہیں، سب سے جو ٹاپ کا پریکٹیکل فیلڈ کا بندہ ہوتا ہے اس کو پکڑ کے رکھ لیتے ہیں، جتنے بھی منہ مانگے دام اس کو دے دیتے ہیں کہ جی ہمیں ٹیچر چاہیے. یہ ٹیچر جب پڑھائے گا پھر یہ بچوں کو خوب ٹکا کے فیسیں بھی چارج کرتے ہیں کہ بھائی اگر آپ نے اس طرح کے لوگوں سے پڑھنا ہے تو پھر پیسے نکالو. تو کوئی بھی یونیورسٹی کیوں اس لیول پہ جاتی ہے؟ کیونکہ ان کے اساتذہ بہت ٹاپ کے لیول کے ہوتے ہیں. تو اگر کوئی یونیورسٹی اس لیے مشہور ہے کہ اس کے اساتذہ ٹاپ کے ہیں، تو جو قرآن کا طالب علم ہوتا ہے وہ تو اتنا بڑا شرف ہے اس کے پاس کہ اس کو قرآن کون سکھا رہا ہے؟ الرحمن. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں الرحمن علم القرآن. اب آپ کہیں گے نہیں مجھے تو قرآن قاری صاحب نے سکھایا، ہمارے گھر میں تو قاری صاحب آتے رہتے وہ سکھا کے گئے. نہیں نہیں نہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس نے تمہارے دل میں قرآن اتارا نا وہ اللہ رب العزت ہے. الرحمن علم القرآن. تو پڑھ آپ قاری صاحب سے رہے تھے، کر آپ پڑھ آپ ہو سکتا ہے یہاں پہ کلاس لے رہے تھے، ہو سکتا ہے کہ یہاں یوٹیوب پہ ویڈیو دیکھ رہے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمہیں سکھایا قرآن اللہ نے. ورنہ کتنے ہی بدبخت ایسے ہیں قرآن پڑھتے ہیں لیکن دل میں نہیں اترتا ان کے، کتنے ہی بدبخت ایسے ہیں جو قرآن پڑھتے ہیں صرف اس میں سے کیڑے نکالنے کے لیے، اور ان کو کہتے ہیں اورینٹلسٹس، وہ جو قرآن کے خلاف کتابیں لکھتے رہتے ہیں، مواد کرتے رہتے ہیں، قرآن جلانے کی کیمپینز کرتے رہتے ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ ان کو آپ کو کیا لگتا ہے انہوں نے کبھی قرآن نہیں پڑھا؟ یہ قرآن پھاڑنے سے پہلے، اللہ معاف کرے اس کو آگ لانے سے پہلے، کبھی انہوں نے ورقے نہیں دیکھے اندر کیا لکھا ہوا ہے؟ اپنی زبانوں میں ٹرانسلیٹ، کون سی زبان ہے جس میں قرآن ٹرانسلیٹ نہیں ہوا ہوا؟ تو یہ پڑھتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ان کو پھر نہیں سکھاتا. کیونکہ قرآن سیکھنے کا جو پری ریکوزٹ ہے وہ کیا ہے؟ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین. ہدایت ملے گی اس کو جس کے دل میں خدا خوفی ہوگی، جو اس عاجزی اور انکساری کے ساتھ قرآن کی طرف جائے گا نا کہ یا اللہ میں نکما ہوں، میں جاہل ہوں، مجھے کچھ نہیں پتا، یا اللہ مجھے سکھا دے. جو عاجزی کے ساتھ آئے گا تکبر کو سائڈ پہ کرے گا، تکبر کی چادر اتار دے گا اور واقعی میں سیکھنا چاہے گا، اللہ اس کا دل کھول دے گا. تو آپ صرف قرآن کے طالب علم اگر اس نیت سے بنتے ہیں نا کہ میں اللہ تعالیٰ سے پڑھنا چاہتا ہوں، تو سوچیں یہ خود کتنی بڑی بات ہے کہ الرحمن علم القرآن، خلق الانسان اس کے بعد ہے، علمہ البیان تیسرے نمبر پہ، کہ اللہ نے آپ کو بیان سکھایا. اب اللہ نے آپ کو انسان بنایا، یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے. شکر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جن نہیں بنا دیا، شکر اللہ تعالیٰ نے ہمیں کوئی کیڑا مکوڑا نہیں بنا دیا، شکر اللہ تعالیٰ نے ہمیں جانور نہیں بنا دیا، شکر کرو اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ نے انسان بنایا. جب کبھی انسان اپنے غموں اور دکھوں پہ رو رہا ہوتا ہے نا تو شکر کر لے کر شکر ہے میں انسان تو ہوں نا، میں کاکروچ نہیں ہوں. لاسٹ ٹائم کب شکر ادا کیا تھا کہ اللہ شکر ہے تیرا تو نے مجھے کاکروچ نہیں بنایا، تو نے مجھے گٹر کچوا نہیں بنایا، تو نے مجھے کوئی کالا کوا نہیں بنا دیا،
یعنی انسان شکر کرے کہ مجھے, کیونکہ آپ کی کیا, آپ نے کیا تیر مارا کہ آپ انسان بنے, مجھے یہ بتائیں ہم نے کون سا کمال کیا. ہم تو عالم اروا میں تھے, ڈفرینٹ روحیں تھیں, اللہ نے ہمیں یعنی انسان جو ہے نا بنا کر بھیج دیا, تو اللہ کا سب سے بڑا شکر تو اس بات پہ ہے, اور اس سے پہلے شکر ہے کہ اللہ نے قرآن سکھایا, اور پھر اللہ ماہ البیان, اللہ نے آپ کو بیان سکھایا, بولنے کی صلاحیت دی ہے. کسی اور جانور میں نا بیان کی کیپیبلٹی نہیں ہے. کتا جو ہے وہ بھونکتا ہے, بلی میاؤں میاؤں کرتی ہے, کوا کان کان کرتا ہے, بیان کوئی نہیں کرتا. کبھی سنا ہے کوئی کوا درخت پہ بیٹھا اور کہہ رہا ہو کہ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو؟ بہت سارے کبھی اس کے ارد گرد بیٹھے کرے واہ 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 مقرر مقرر, کبھی کبھی دیکھا اس طرح؟ کبھی بھی نہیں. باقی سرور سے بولتے ہیں, آواز نکالتے ہیں, ساؤنڈز میک کرتے ہیں. انسان ہے جو اس طرح یہاں بیٹھ کے ممبر پہ جو ہے نا وہ لیکچر دے رہا ہوتا ہے, یا قرآن کی تلاوت کر رہا ہوتا ہے, یا جو ہے آپس میں بات کر رہے ہوتے ہیں, پوائنٹ آف ویو آگے ٹرانسفر کرتا ہے, دوسرا بندہ اس سے بات کرتا ہے, ایکسچینج آف آئیڈیاز ہوتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو صلاحیت دی ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ ون بائی ون آپ کو لسٹ بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحمان ہے تو کیوں ہے. تو اس پہ ایک ایک آیت غور طلب ہے, ایک ایک آیت کے اوپر رکو اور پانچ پانچ چھ چھ منٹ غور و فکر کرو کہ یہ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہا ہے مجھ سے, اور پھر آپ اتنے شکر گزار ہوتے ہو نا, اتنے شکر گزار ہوتے ہو کہ یا اللہ میں نے تو کبھی ان چیزوں کا شکر ہی ادا نہیں کیا کہ تو نے مجھے قرآن سکھایا ہے, ورنہ میں تو جاہل کا جاہل ہی ہوتا. تو نے مجھے انسان بنایا ہے, تو نے مجھے بات کرنے کی صلاحیت عطا فرمائی ہے. یعنی یہ ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ سورہ رحمان میں ارشاد فرماتے ہیں. اچھا, یہاں پہ چونکہ سب سے پہلی چیز کا ذکر قرآن کا ہوا ہے, تو قرآن کے بارے میں سمجھ لیں. یہ مہینہ بھی ویسے رمضان کا, قرآن کا مہینہ چل رہا ہے, تو اسی مہینے میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا تعلق اور رشتہ بھی اس قرآن کے ساتھ جڑ جائے. تو اگر آپ نے اس قرآن کا اسٹوڈنٹ بننا ہے, تو اسٹوڈنٹ بننے کے لیے نا قرآن مجید کے پانچ حقوق ہیں ہمارے اوپر جن کو ہم نے فلفل کرنا ہے. اگر آپ قرآن کا اسٹوڈنٹ بننا چاہتے ہیں, اگر آپ اللہ تعالیٰ کی اس یونیورسٹی میں داخلہ لینا چاہتے ہیں, داخلہ لینے کے لیے کوئی فیس نہیں ہے, صرف کیا کرنا ہے, آپ نے قرآن مجید کھولنا ہے اور پڑھنا ہے بس, اور اللہ سے دعا کرنی ہے ربی زدنی علما, یا اللہ میرے علم میں اضافہ فرما دے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, یا اللہ مجھے بینیفیشل نالج عطا فرما, اچھائی والا نالج عطا فرما. تو اس قرآن کے پانچ حقوق ہیں ہمارے اوپر. نمبر ایک یہ کہ اس قرآن کو, اس پر ایمان لایا جائے کہ یہ اللہ کا کلام ہے. پہلے تو یہ مان لو نا کہ یہ کلام اللہ کا ہے, یہ کلام اللہ ہے, یہ اللہ آپ سے بات کر رہا ہے. سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ قرآن پر ایمان لانا, کہ میں اس پر ایمان لاتا ہوں کہ یہ اللہ کا کلام ہے, جب میں اس کو پڑھتا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کی بات ہے جو میں سن رہا ہوں, پہلی چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ قرآن کو ریسائٹ کرنا, قرآن کی تلاوت کرنا, یہ بھی اس کے حقوق میں سے ایک حق ہے. کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ورتل القرآن ترتیلا, قرآن کو آرام آرام سے ٹھہر ٹھہر کے پڑھا کرو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے آپ نے فرمایا کہ اپنی آوازوں کو قرآن کے ساتھ خوبصورت بناؤ, یعنی قرآن کی تلاوت کرو, اپنی آوازوں کو بھی خوبصورت بناؤ قرآن کی تلاوت کے ساتھ. تو نہ صرف قرآن پر ایمان لانا بلکہ قرآن کی تلاوت کرنا. اور آپ کو پتہ ہے تلاوت کرنے میں بھی ہر حرف پہ آپ کو 10 نیکیاں ملتی ہیں, چاہے آپ کو سمجھ میں نہ ہی آئے. آپ تلاوت ہی کر رہے ہیں, آپ کو شاید سمجھ میں بھی نہیں آ رہا آپ کیا پڑھ رہے ہیں, لیکن آپ کو اجر ضرور مل رہا ہے. الف لام میم مطلب آپ کو نہیں پتہ, 30 نیکیاں بہرحال آپ کے اکاؤنٹ میں لکھتی گئی ہیں. تیسرا حق قرآن مجید کا یہ ہے کہ اس کے اوپر غور و فکر کرنا. ابھی ہم سورہ قمر میں پڑھے تھے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, ہم نے قرآن کو آسان بنا دیا. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اور بار بار فرما رہے ہیں, اس آیا کا بھی تکرار ہے سورہ قمر میں, وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ہم نے قرآن آسان بنا لیا. کوئی ہے اس پر تدبر کرنے والا؟ کوئی ہے اس پر غور کرنے والا؟ کوئی ہے اس سے نصیحت لینے والا؟ اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کوئی ہے بھائی, ہیلو, کوئی ہے ادھر جو قرآن سے نصیحت لے گا؟ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ, ہم نے آسان بنا دیا اس کو, ہم نے تو آسان بنا دیا. کوئی ہے جو اس کو پڑھے؟ کوئی ہے جو اپنے قیمتی وقت میں سے ٹائم نکالے اور قرآن کے اوپر ٹائم لگائے؟ کوئی ہے تم میں سے ایسا کرنے والا؟ اللہ تعالیٰ سوال بار بار پوچھ رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن مجید میں افلا یتدبرون القرآن, کیا تم قرآن پر غور نہیں کرتے ہو, یا کیا تمہارے دلوں پر تالے لگ چکے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہ صرف قرآن پر ایمان لانا, اس پر اس کی تلاوت کرنا, بلکہ اس کو سمجھ کے پڑھنا, اس پہ تدبر اور تفکر کرنا, یہ بھی قرآن کا حق ہے. اور پھر چوتھے نمبر پہ کیا ہے؟ اس پر عمل کرنا. اور اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو قرآن مجید کے علاوہ فیصلے کرتے ہیں, قرآن مجید کے مطابق فیصلے نہیں کرتے, اولئک هم الکافرون, یہی تو کافر ہوتے ہیں, اولئک هم الظالمون, یہی تو ظالم لوگ ہوتے ہیں, اولئک هم الفاسقون, یہی تو فاسق لوگ ہوتے ہیں, یہی تو گناہگار لوگ ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے, میں نے نہیں, اللہ نے تین فتوے لگائے ہیں ان لوگوں پہ جو قرآن کے مطابق زندگی نہیں گزارتے, کہ یہی کافر ہوتے ہیں, کہ اوپر سے دعوے بہت بڑے ہیں لیکن زندگی پتہ نہیں کس لائف سٹائل پہ جی رہے ہیں.
تو یہی تو کافر ہیں، یہی تو ظالم ہیں، یہی تو فاسق ہیں۔ تو اس لیے نہ صرف قرآن کو پڑھنا بلکہ اس پر عمل بھی کرنا، اور پانچویں چیز یہ ہے اس قرآن کی تعلیم کو دوسروں تک بھی پہنچانا اپنے علم کے بقدر اور اپنی استطاعت کے مطابق۔ ہر بندہ قرآن میں سے آپ کو یعنی سورہ فاتحہ آتی ہے پڑھا دیں کسی کو، آج آپ نے سورہ رحمان کی ایک دو باتیں سیکھی کسی کو بتا دیں، سورہ واقعہ کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا کہ جی اس میں تین لوگوں کا ذکر ہے یہی بتا دیں کسی کو، یعنی جو چیز آپ کو سمجھ میں آ رہی آپ کو سورہ اخلاص آتی ہے سکھا دیں کسی کو، سورۃ الاثر آتی ہے بتا دیں کسی کو، کوئی مسئلہ نہیں۔ جو آپ کو آتا ہے اپنے علم کے بقدر اور اپنی استطاعت کے مطابق ہر بندے نے اپنے گھر سے اسٹارٹ کریں۔ آپ کہیں چلو میں اپنے بچوں کو سکھاتا ہوں، میں اپنی فیملی میں کسی کو بتا دیتا ہوں، کسی کو واٹس ایپ کر دیتا ہوں، کسی کو فیس بک پہ اس کی چیز لگا کے ٹیگ کر دیتا ہوں، کسی کو اس کی کتاب دے دیتا ہوں، یعنی کوئی نہ کوئی طریقہ آپ نے نکالنا ہے اس قرآن کی بات کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے۔ تو اللہ رب العزت نے یہ پانچ حقوق ہیں اس قرآن مجید کے ہمارے اوپر، اور اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں پوچھے گا۔ افسوس کی بات پتہ ہے کہ افسوس کی بات یہ ہے کہ بہت تھوڑے لوگ ہیں جو قرآن کو واقعی میں سمجھتے ہیں کہ اللہ کا کلام ہے، بس ایک تبرک کی چیز سمجھا ہوا ہے، ہاں جی گھر میں پڑی ہوتی ہے، یہ بہت تھوڑے لوگ ہیں۔ اچھا ان میں سے بھی کچھ لوگ جو ایمان لاتے ہیں کہ یہ اللہ کا کلام ہے، وہ اس میں سے کچھ لوگ ہیں جو اس کی تلاوت بھی کر لیتے ہیں، لیکن وہ تلاوت سے آگے نہیں جاتے، ساری عمر نہیں جاتے تلاوت سے آگے۔ اچھا کچھ لوگ ان میں سے ایسے ہیں جو تلاوت کرنے کے ساتھ ساتھ تھوڑا ترجمہ بھی پڑھ لیتے ہیں، ترجمہ پڑھ لیتے ہیں، کبھی کبھار تفسیر پڑھ لیتے ہیں، دکان میں صبح کے ٹائم سورہ رحمان لگا دیں گے ترجمے کے ساتھ، سورہ یاسین لگا دیں گے ترجمے کے ساتھ، ٹی وی کے اوپر وہ قرآن چینل لگا لیں گے، اس میں جو نا قرآن عربک میں بھی اور ساتھ ترجمہ بھی چل رہا ہوتا ہے۔ تو وہ کچھ لوگ ہیں اس میں سے جو قرآن کو نہ صرف یہ کہ عربی میں بلکہ ساتھ اس کا ترجمہ تفسیر بھی پڑھتے ہیں، ان میں سے بھی بہت تھوڑی تعداد ہے جو یہ کرتے ہیں تیسرے نمبر پہ، جو کہ قرآن پر عمل بھی کرتے ہیں، جو کہتے ہیں بھائی میں نے تو اس پر عمل کرنا ہے، میرے لیے تو قرآن میں جو اللہ تعالیٰ کہیں گے وہ سمے نہ و اتانا والی بات ہے، تو اس پر عمل بھی کرتے ہیں۔ اور ان میں سے بھی بہت تھوڑے لوگ ہیں جو قرآن کو آگے لوگوں تک پہنچاتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کی نا ڈفرینٹ اسٹیجز پہ بریک لگ جاتی ہے، پہلی اسٹیج پہ بریک لگ جائے گی یا دوسری پہ یا تیسری پہ یا چوتھی پہ، کہیں نہ کہیں ہم بریک لگا دیتے ہیں کہ بس اتنا میرا تعلق قرآن سے بس اتنا ہی، اس سے اوپر نہیں۔ تو یہ قرآن کے پانچوں قرآن کے حقوق ہیں، اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھے گا ہم سے اس کے بارے میں کہ یہ جو میں نے کتاب نازل کی تھی تمہارا اس کے ساتھ کیا ریلیشن شپ تھا۔ تو یہ ایک جیتی جاگتی کتاب ہے، اس کا ساتھ ہمارا ریلیشن شپ ایکٹیو ہونا چاہیے۔ کچھ چیزیں میں اس کے فضائل میں آپ کے سامنے بیان کر دیتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے صحیح مسلم کی، آپ نے فرمایا کہ الدین النصیحہ، یہ دین جو ہے یہ نصیحت ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا کہ جی کس کے لیے نصیحت ہے، آپ نے کہا کہ اللہ کی طرف، اللہ کی کتاب کی طرف، اللہ کے رسولوں کی طرف، یعنی یہ اس طرح سے اس کو نصیحت ہے۔ تو اللہ کی کتاب بھی آپ نے شامل کیا کہ یہ تمہاری اس نصیحت کا حصہ ہے، تو اس کو اس کا حصہ بنایا گیا، ہماری رسپانسبلٹی ہے اللہ کی طرف سے۔ پھر صحیح مسلم کی حدیث ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ قرآن جو ہے یا تو یہ تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف جو ہے یہ دلیل ہوگا قیامت والے دن، یا تمہارے حق میں قرآن کھڑا ہوگا، یعنی قرآن آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے، یا آپ کے خلاف گواہی دینے کے لیے کھڑا ہوگا کہ یا اللہ یقیناً اس بندے نے یا ان لوگوں نے مجھے چھوڑ دیا تھا، یا وہ آپ کے حق میں گواہی دے گا کہ یا اللہ اس کو کچھ نہیں کہنا، یہ میری تلاوت کرتا تھا، مجھ پر عمل کرتا تھا۔ بلکہ قرآن کی صورتیں بھی ہیں، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ ملک، یہ باقاعدہ خود صورتیں بھی آپ کے ڈیفینس میں آئیں گی، آپ کے ڈیفینس میں آپ کا کیس جو ہے وہ پیش کریں گے کہ یا اللہ اس کو کچھ نہیں کہنا، یہ میری تلاوت کرنے والا تھا۔ تو اب ہم نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جی قرآن ہمارے حق میں آئے گا یا اللہ معاف کرے ہمارے خلاف آئے گا۔ پھر صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قرآن جو ہے تمہارے لیے گواہیاں دے گا، یعنی آپ کے خلاف پروف بھی ہوگا اور تمہارے لیے شفاعت کا ذریعہ بھی بنے گا، تمہارے لیے گواہیاں بھی دے گا قیامت والے دن، تاکہ اللہ تعالیٰ تمہیں عذاب نہ دیں اور تمہیں جنت میں داخل کر دیں۔ پھر ایک اور حدیث صحیح مسلم کی، جہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ یقیناً اسی کتاب کے ذریعے لوگوں کو اوپر لے کے جاتا ہے اور اسی کتاب کے ذریعے لوگوں کو ذلیل کر دیتا ہے، یعنی جو قرآن کا طالب علم ہوتا ہے، قرآن کا پڑھنے والا ہوتا ہے، قرآن پر عمل کرنے والا ہوتا ہے، یا پوری بحثیت قوم اگر آپ یہ کام کریں گے اللہ اس قوم کو عروج دے دے گا، اور اگر آپ اس کو چھوڑ دیں گے اللہ ذلیل کر دے گا۔ تو آج آپ دیکھ لیں، اگر ہم کہتے ہیں جی مسلم امت پس رہی ہے، چاہے وہ کشمیر میں ہو یا غزہ میں ہو یا آپ کہہ لیں کہ برما میں ہو یا افغانستان میں ہو یا سیریا میں ہو یا بوسنیا میں ہو، جن علاقوں میں آپ کو نظر آ رہے ہیں مسلمان پس رہے ہیں، تو اس کی وجہ کیا کہ کلیکٹیولی، ایسا نہیں کہ کسی خاص خطے میں لوگ قرآن نہیں پڑھے، کلیکٹیولی بحثیت امت جب آپ قرآن سے پیچھے ہٹ جائیں گے تو جدھر جائیں گے ذلیل ہوں گے آپ، جہاں جائیں گے، کیونکہ اس قرآن کو جب تک آپ اپنے ساتھ نہیں پکڑو گے اپنی انفرادی زندگیوں میں بھی اور اپنی اجتماعی زندگیوں میں بھی،
جب آپ اس کے ساتھ فیصلے نہیں کرو گے تو اللہ کیوں آپ کو عروج دے؟ یعنی کس خوشی میں اللہ آپ کو عروج دے جب آپ اللہ کی نافرمانی کرنے والے ہوں گے؟ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے. ابھی ہم لوگ قنوت نازلہ بھی پڑھتے ہیں, غزہ کے لیے دعائیں بھی ہوتی ہیں, فلسطین کے لیے دعائیں ہوتی ہیں, باقی جگہوں کے لیے دعائیں ہوتی ہیں, فی کلی مکان کے لیے دعائیں ہوتی ہیں کہ جہاں جہاں پہ بھی مسلمان جو ہے وہ پس رہے ہیں ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. میں کہتا ہوں کل, بلکہ کل چھوڑیں, ابھی اسی وقت اناؤنسمنٹ ہو جائے کہ جی غزہ جو ہے وہ اسرائیل کے شکنجے سے آزاد ہو گیا ہے. ابھی بریکنگ نیوز آتی ہے اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جی ابھی میرے پاس خبر آ رہی ہے اور میسج پہ میسج آ رہے ہیں کہ جی وہ اسرائیلی جو ہیں سارے اسرائیل چھوڑ کے بھاگ گئے ہیں, ان کو پتہ نہیں کیا ہوا, کوئی معجزہ ہو گیا اور مسجد اقصیٰ جو ہے وہ مسلمانوں کے ہاتھ آ گئی ہے اور پورا کا پورا فلسطین آزاد ہو گیا. الحمدللہ الحمدللہ, آج آپ مٹھائیاں کھاؤ سارے. ٹھیک ہے, اب مجھے یہ بتائیے, سچے دل سے سوچ کے بتائیں, کل جو ہے وہ راولپنڈی اسلام آباد میں کیا ہوگا, کل جو ہے وہ سعودیہ میں کیا ہوگا, کل جو ہے وہ دبئی میں کیا ہوگا, کل جو ہے وہ مصر میں کیا ہوگا, کل جو ہے وہ اردن میں کیا ہوگا, کل جو ہے وہ لبنان میں کیا ہوگا؟ سارے اللہ کے ولی بن جائیں گے, سارے سجدہ ریز ہو جائیں گے, سارے اللہ کے آگے جو نا شکر ادا کریں گے. یقین کیجئے یہاں پہ ڈانس پارٹیاں ہوں گی, یہاں پہ لوگ ناچ رہے ہوں گے, یہاں پہ لوگ کرپشن چھوڑ دیں گے, یہاں پہ لوگ شرک کے اڈے بند کر دیں گے, یہاں پہ لوگ زنا کے اڈے بند کر دیں گے, یہاں پہ بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہونا بند ہو جائیں گی. تو مجھے بتائیں اللہ کیوں ہمیں کامیابی دے, کیوں اللہ ہمیں کامیابی دے, کیوں ہمیں اللہ تعالیٰ عروج دے, جب اللہ کو پتا کہ انہوں نے پھر اسی جگہ پہ آ جانا جہاں یہ کھڑے تھے. تو پھر ذلیل ہی ہوں گے ہم جب تک کہ ہم اللہ تعالیٰ کے دین کے اوپر واپس نہیں آتے. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے 313 تھے نا, ان کو فتح دے دی 1000 کے لشکر کے اوپر. کیوں؟ کیونکہ وہ ایمان والے لوگ تھے. تو اللہ کے لیے کچھ چیز مشکل نہیں ہے, کن فیکون ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اسرائیل کو بہت بڑی توپ چیز ہے, اللہ تعالیٰ یعنی نعوذ باللہ ان کے اوپر غالب نہیں آ سکتے؟ اللہ کو کسی کی بھی ضرورت نہیں ہے, اس کو صفائی ہستی سے مٹا دیں. اس سے بہت بڑے بڑے, اسرائیل تو کچھ بھی نہیں ہے, اس سے بہت بڑے بڑے دیو آئے تھے جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک ہوا کے جھونکے سے اڑا دیا, یا آواز سے اڑا دیا, یا زلزلے سے اڑا دیا, یا فرشتے بیچ کے تباہ کر دیا, یا اللہ تعالیٰ صرف کن کہہ دے تو یہ اڑ جائیں سارے. لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں عزت تب تک نہیں دے گا جب تک ہم اللہ کے دین کی طرف لوٹ کے نہیں آتے. یہ بات ہمیں اپنے دماغوں میں بٹھانی پڑے گی. جب تک ہم اللہ کے دین کی طرف لوٹ کے نہیں آتے, جب تک ہم اس قرآن کے ساتھ رشتہ اپنا صحیح نہیں کرتے, بھول جائیں کہ اللہ آپ کو عروج دے گا کسی بھی فارم میں. تو اصل کام جو کرنے والا نا وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی قوم کو ذرا جھنجھوڑنا ہے اور کہنا ہے بھائی ٹھیک ہے, دیکھیں اس وقت جتنی بھی ہم لوگ ڈیمیج کنٹرول کر رہے ہیں نا غزہ کے لیے, فنڈز بھی بھیجتے ہیں, کھانا پینا بھجواتے ہیں, یہ ٹھیک ہے, یہ کام جاری رہنا چاہیے. لیکن جو اصل کام ہے نا, پوری امت کو جو بیماری لگی ہوئی ہے, جو امت کو کینسر لگا ہوا ہے, وہ کینسر یہ ہے کہ قرآن سے دور ہیں. یہ اصل کینسر ہے اور اس کے اوپر سب سے زیادہ محنت ہونی چاہیے. تو الحمدللہ ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں, ہماری آرگنائزیشن بہت چھوٹا سا اس یعنی پورے سمندر میں ایک چھوٹا سا قطرہ ہے. میں سمجھتا ہوں یوتھ کلب جیسے لاکھوں ادارے ہونے چاہیے, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو ابتدا ہے. لاکھوں ادارے ہونے چاہیے پورے دنیا میں, پوری مسلم امت میں, اور ایون غیر مسلموں کے یہاں ہونے چاہیے, جو صرف قرآن کی دعوت دیں لوگوں کو, لوگوں کو دین کی طرف بلائیں اور کہیں ایک اللہ کی عبادت کی طرف آ جاؤ. جب یہ معاملہ شروع ہوگا تو اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے حالات بدلنے میں ایک دن میں بدل سکتا ہے, جس دن ہم لوگ سچے دل سے جو یہ بات ارادہ کر لیں. ورنہ آپ روتے رہیں, پٹتے رہیں, جو بھی کرتے رہیں, جب تک حالات نہیں بدلیں گے. اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم. اللہ اس وقت تک کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اپنی حالت نہیں بدلتے. حالت آپ کی اللہ نہیں بدلنی ہے, فکر نہ کریں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اللہ اس وقت تک حالت نہیں بدلتا, میری اور آپ کی حالت اللہ نہیں بدلنی ہے, لیکن اللہ تب تک نہیں بدلے گا جب تک میں اور آپ اپنی حالت نہیں بدلتے. اپنی حالت کیسے بدلنی ہے, اس کتاب کے ساتھ جڑنا ہوگا. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور نبی کی بات سچ ہے اور حق ہے. پھر آپ نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور سکھاتا ہے. یا آپ قرآن سیکھنے والے بن جائیں, یا آپ سکھانے والے بن جائیں, یا دونوں بن جائیں, وہ فرما رہے ہیں یہ تم میں سے بہترین لوگ ہیں جو قرآن کو سیکھتے ہیں اور سکھاتے ہیں. اور پھر آپ نے فرمایا کہ جو شخص قرآن کی تلاوت کرتا ہے اچھے انداز میں, وہ ملائکہ کی صحبت میں ہوگا. یعنی جو قرآن کی اچھے انداز میں زبردست طریقے سے تلاوت کرتا ہے, یہ ملائکہ کی صحبت میں چلا جائے گا, یعنی اس کا بہت اونچا مقام ہوگا. اور جو اٹک اٹک کے تلاوت کرتا ہے, رک رک کے تلاوت کرتا ہے, مشکل مشکل سے تلاوت کرتا ہے, نبی نے فرمایا اس کا ڈبل ثواب ہوگا. یعنی سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کتنے رحمان و رحیم ہے کہ جس کی تو قرات اچھی ہے اس کو تو ثواب مل ہی رہا ہے کہ وہ ملائکہ کی. لیکن جو بندہ لگتا ہے نا کہ مجھے ڈیفیکلٹی, یار مجھے نہیں آتا, یار
مجھے عربی صحیح نہیں آتی، میری جو ہے نا وہ تجوید ٹھیک نہیں ہے، میرے جو ہے نا مجھے میں بہت اٹک اٹک کے پڑھتا ہوں، جتنی دیر میں آپ چار صفحے پڑھ لیتے ہیں میرے سے دو لائنیں ہوتی ہیں، تو میرے لیے بڑا مشکل ہے یار. یعنی اللہ کے نبی فرما رہے ہیں اس کو پھر اجر بھی ڈبل ہے اس کے لیے، کیونکہ جتنی وہ محنت کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے کہ وہ آپ کو اس کا زیادہ اجر عطا فرمائیں. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحابہ سے کہا کہ تم میں سے کون جو ہے بطحان کی ویلی میں یا عقیق کی ویلی میں جائے گا اور جا کے وہاں سے، جو کہ 3 میل دور ہے مدینہ سے، آپ نے فرمایا کون وہاں جائے گا اگر تمہیں یہ آپشن دیا جائے کہ روزانہ وہاں جائے اور دو بڑے جو ہے نا کوہان والی دو اونٹنیاں وہاں سے لے آئے، اگر اس پہ کوئی بلیم نہ ہو، کسی چیز پہ پکڑ نہ ہو اس کی. تو صحابہ نے کہا یہ تو بالکل کرنا چاہیں گے یا رسول اللہ. تو آپ نے کہا پھر کیوں نہیں تم مسجد جاتے اور قرآن کی دو آیتیں پڑھ لیتے، وہ تمہارے لیے دو اونٹنیوں سے بہتر ہوگا، یا 3 آیتیں پڑھو گے تو وہ 3 اونٹنیوں سے بہتر ہوگا، 4 آیتیں پڑھو گے تو 4 اونٹنیوں سے بہتر ہوگا، اور اس کے ساتھ کے جو نر ہیں وہ بھی، یعنی کہ 2 کے بدلے 4 ملیں گے آپ کو، 2 فیمیلز اینڈ 2 میلز. یعنی اس کی مثال آپ یہ دیکھیں کہ اگر آپ کو میں کہتا ہوں کہ بھائی سامنے کوئی لیمبورگینی کا اسٹور ہے، اور میں کہتا ہوں جی آپ کون بندہ جا کے وہاں سے 2 لیمبورگینیاں اٹھا کے لے آئے، اور کوئی اس پہ گلٹ نہیں ہوگا، کوئی چوری کا کیس نہیں ہوگا، یہ بس جائیں اور لے آئیں، تو آپ کہیں گے جی ہم تو ابھی جائیں گے، اگر کوئی بلیم ہی نہیں ہے اور سیدھی سیدھی میں نے گاڑیاں اٹھانی ہیں بس. تو میں کہتا ہوں 2 کے بجائے آپ 4 لیتے آئیں، تو اس کا اجر زیادہ ہے کہ آپ مسجد میں جائیں، 2 آیتیں صرف پڑھ لیں، 2 آیتیں پڑھ لیں، سمجھ لیں، سیکھ لیں، تدبر کر لیں ان پہ، اس کا اجر کیا ہے کہ جیسے آپ 4 لیمبورگینیاں لے کے گھر آ گئے، اور 4 کریں گے تو 8 ہوں گے، اور اسی طرح سے ملٹیپلیکیشن لگاتے جائیں، اتنا اجر و ثواب ہے صرف مسجد جانے کا. اب مسجد آپ جاتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، نماز پڑھنے کے بعد 2 منٹ کے لیے نا وہاں پہ شیلف لگے ہوتے ہیں، قرآن مجید پڑھے ہوتے ہیں، 2 منٹ کے لیے نماز کے بعد بیٹھ جائیں، 2 آیتیں پڑھ لیں بس، وعدہ کریں 2 سے اوپر میں نے پڑھنی نہیں ہے، کیونکہ نا جب آپ زیادہ سوچتے ہیں نا پھر کہتے ہیں نہیں یار اب چھوڑو پڑے گھر چلتے، آپ کو میں نے 2 ہی پڑھنی ہے، 2 سے اوپر میں پڑھوں گا ہی نہیں. 2 پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، 2 منٹ کے لیے غور و فکر کر لیں کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے کیا کہہ رہا ہے، اور گھر جائیں اور سوچیں اللہ تعالیٰ کتنا اجر آپ کے لیے لکھ رہے ہیں. تو یہ ساری بشارتیں جو ہیں یہ ان لوگوں کو دی جا رہی ہیں. اور آخر میں یہ کہ وہ جو قرآن کا پڑھنے والا ہوگا، قرآن کا حافظ ہوگا، اس کے لیے ابو داؤد اور ترمذی کی حدیث ہے کہ جنت میں اس کو یہ کہا جائے گا کہ پڑھتے جاؤ اور تمہارے درجات بلند ہوتے جائیں گے، پڑھتے جاؤ اور درجات میں بلند ہوتے جاؤ، اور جب اس کی آخری آیت ہوگی وہ اس کا جنت میں مقام ہوگا. اسی سے استدلال کرتے ہوئے کئی علماء نے کہا کہ جنت کے نا 6000 سے زائد درجات ہیں، کیونکہ جتنی قرآن میں آیتیں ہیں وہ ہر آیت پر 1 درجہ اوپر جا رہا ہے. اسے کہا جائے گا قرآن کے حافظ کو بس قرآن پڑھتا جا، پڑھتا جا اور ہر آیت پر 1 لیول اوپر، 1 لیول اوپر، 1 لیول اوپر، 1 لیول اوپر، حتیٰ کہ جہاں پہ وہ قرآن کی تلاوت کرنا بس کرے گا یہ اس کا فائنل ٹھکانہ ہوگا جنت میں. تو مائی ڈیئر برادرز اینڈ سسٹرز، آج یہاں پہ نا اٹھنے سے پہلے ذرا سوچیے گا کہ الرحمٰن کا سب سے بڑا انعام کیا ہے آپ کو، کہ اس نے آپ کو قرآن سکھایا ہے. اس قرآن کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑیں. پورے رمضان کے مہینے ہم ماشاء اللہ قرآن سنتے رہے، ہم اس کی تلاوت بھی سنتے رہے، ہم اس کی قراءت سنتے رہے، ہم اس کا تھوڑا تھوڑا سمری بھی سنتے رہے. امید یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کتاب کے ساتھ جوڑ دے. تو یہ جو سلسلہ ہے نا آپ کا جو اس وقت بنا ہوا ہے رمضان میں، یہ رمضان کے بعد ختم نہیں ہونا چاہیے. آپ ارادہ کریں کہ انشاءاللہ تعالیٰ رمضان کے بعد بھی یہ سلسلہ میں خود جاری رکھوں گا، چاہے میں تھوڑا ہی قرآن پڑھوں روزانہ کا، لیکن پڑھنا میں نے روز ہے، کیونکہ یقیناً اللہ تعالیٰ کو سب سے اچھے اعمال وہ لگتے ہیں جو بشک چھوٹے ہوں لیکن مستقل ہوں، کنسسٹنٹ ہوں. تو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے بھی اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو بھی اور ہمارے گھروں کو قرآن کے نور سے منور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری امت کو دوبارہ سے عروج دے، ہماری تمام غلطیاں معاف فرمائے، ہمیں قرآن کے مطابق فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو، ہمیں دنیا میں بھی خیر عطا فرمائے، اور آخرت میں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.